بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر الله أكبر الله أكبر لبيك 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 يا رسول الله صلى الله عليه وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین, کل جمعۃ المبارک 11 جون کو انشاءاللہ شام کے وقت ذیقعد کے چاند کی رؤیت کا امکان ہے, چونکہ کل انشاءاللہ شوال کی 29 تاریخ ہے. تو میں تمام اسلامیان پاکستان کو متوجہ کرنا چاہتا ہوں اور سب کو ذوالقعدہ کا چاند دیکھنے کی دعوت دینا چاہتا ہوں کہ آزاد کشمیر سمیت پاکستان کے ہر حصے کے اندر سنت مطہرہ کے مطابق کل غروب آفتاب کے بعد ذوالقعدہ کا چاند دیکھنے کی کوشش کی جائے. پورے ملک میں جہاں بھی کسی کو چاند نظر آ جائے, وہ تحریک صراط مستقیم یا تحریک لبیک یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقامی ذمہ داران کو چاند کی طلوع ہونے سے مطلع فرمائے, یا پھر آپ کے سامنے سکرین پر جو مرکز صراط مستقیم تاج باغ لاہور کے یہ نمبرز ہیں, آپ ان پر رابطہ کریں تاکہ آپ سے شرعی شہادت یعنی چاند دیکھنے کی شرعی گواہی شرعی طریقے سے حاصل کی جا سکے اور اس کے مطابق ذوالقعدہ کے چاند کا شرعی طریقے سے اعلان کیا جا سکے. اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.